بیساکھی کی مدد سے کھڑی ٹیبل ٹینس کھیلتی یہ جنوبی وزیرستان سے تعلق رکھنے والی گلشن ہے۔ ان کی ایک ٹانگ وزیرستان میں بارودی سرنگ کے دھماکے میں ضائع ہو گئی تھی۔ ہاں تو ہم کھیتوں میں باہر چلے گئے تو جاتے جاتے ہم جس طرح ہم چلے گئے تو لینڈ مائن تھے، میرے جو کزن تھے اس کے پاؤں اس لینڈ مائن کے اوپر چڑھ گئی، وہ تو اس کے ساتھ فوت ہو چکی ہوں، میں میرا ٹانگ زخمی ہو چکا ہے، اس کے بعد میں نے اپنے ٹانگ سے محروم ہو چکی ہوں۔ گلشن گزشتہ 3 سال سے ٹیبل ٹینس اور ویٹ لفٹنگ کی نیشنل چیمپئن ہے۔ بیساکھی کے مسلسل استعمال کی وجہ سے ان کے ہاتھ کا آپریشن حال ہی میں ہوا، جس کے بعد اب وہ ویٹ لفٹنگ نہیں کر سکتی، مگر ٹیبل ٹینس میں اپنا کیریئر جاری رکھے ہوئے ہے۔ میں نے پشاور سے بار ایپٹ آباد ہم 3 بار گئے نیشنل لیول پر، جب ہم کھیلتے تو اس میں میں 3 بار گولڈ میڈلسٹ ہوں، 3 بار میں ہر سال جب ہم کھیلتے ہیں 2018 سے لے کر ابھی تک میں کھیلتی تو 3 بار گولڈ میڈلسٹ ہوں۔ گلشن کے کوچ کا کہنا ہے کہ وہ دوسری کھلاڑیوں کے مقابلے میں زیادہ محنت اور لگن سے کھیل رہی ہیں۔ عام پلیئر ہمارے 2 سے 3 گھنٹے کھیلتے ہیں، ریسنٹلی ہم نے ان کا کیمپ کیا تھا، سرجبل پلس فیس ٹریجر ہم نے کیمپ لگایا تھا، اس میں یہ مور دین 4 گھنٹے فزیکل ٹریننگ کرتی تھیں، جمپنگ کرتی تھیں، اپنی ڈفرینٹ ویٹ ٹریننگ کرتی تھیں، جو عام بندوں سے بھی 1.5 گھنٹہ یہ پریکٹس کرتی تھیں۔ تو ایک یہ بہت عام نارمل لوگوں کے لیے موٹیویشن کی بات ہے کہ بندی ایک ٹانگ کے ساتھ اتنی پریکٹس کری جتنی نارمل لوگ بھی نہیں کرے۔ گلشن بتاتی ہے کہ ان کے خاندان والوں نے شروع میں ان کا ساتھ نہیں دیا، لیکن جب وہ پہلا گولڈ میڈل جیت کر آئیں تو خاندان کا رویہ بھی بدل گیا، مگر اب بھی بہت سے لوگ ان کے کھیلنے پر سوال اٹھاتے ہیں۔ جی جو جاہل مطلب میں اسے جاہل کہوں گی، بعض پڑھے لکھے جاہل ہوتے تو وہ کبھی کبھی کھیلتے کہ آپ عورت ہیں معذور ہے تو گھر میں بیٹھ کے باہر تم کیا کرتے ہو، تو اس وجہ سے میں بہت خفا ہوتی، لیکن بعض لوگ ہوتے کہ مجھے کہتے کہ اس بات کو اگنور کر اپنے آپ کو آگے پہنچا لے، بس میں یہ کوشش کروں کہ میں آگے چلی جاؤں۔ بیساکھی پکڑ کر کھیلنا گلشن کے لیے آسان نہیں، ہاتھ پر بوجھ پڑنے سے انہیں کئی بار سرجری کرانا پڑی۔ ان کی خواہش ہے کہ انہیں جدید ٹیکنالوجی سے بنی مصنوعی ٹانگ لگ جائے۔ عمر فاروق، وائس آف امریکہ، پشاور۔